फ़ोन करने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन टेली फ़ोन मिल नहीं रहा। लेकिन आप यकीन कीजिए आपका ये जो जज्बा है ये दूसरों को इंस्पायर कर रहा है और बहुत से लोग सामने आ रहे हैं और इंशाल्लाह इस नेक काम में, इस कार खैर में हम सब ने मिल के कंट्रीब्यूट करना है। हामिद मीर साहब, आप वक्फे पे जाने से पहले कुछ कहना चाह रहे थे? मैं ये कहूँगा कि हमें कॉन्सेंट्रेट करना चाहिए फ़ंड रेजिंग पे। पूरी कौम हमें देख रही है और जितने ज़्यादा हम इसमें फ़ंड इकट्ठे करेंगे तो उससे पाकिस्तान का नाम बुलंद होगा। तो इसमें मैं चाहूँगा कि आप एक सेगमेंट ऑफ सोसाइटी जो है वेरी इंपॉर्टेंट, जिसको आपने 90s में मोबिलाइज़ किया था और वो आपका प्रेशर ग्रुप बना था और वो थे बच्चे, स्कूलों के बच्चे। मुझे याद है आप ये कामरान शाहिद साहब स्कूल में पढ़ते थे, आप इनके स्कूल में गए, इन्होंने भी आपके लिए ये भी मेरे स्कूल में पढ़ते थे, ये भी कैफे में। अच्छा, और ये फिर आपके टाइगर फोर्स में भी शामिल हो गए थे। ये जो फैसल जावेद साहब हैं ये भी स्कूल के ज़माने से ही कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। मैं कुछ लोगों को की मिसाल दे रहा हूँ। उस ज़माने में आप जब स्कूल में जाते थे, असम्बली से खिताब करते थे, तो वो बच्चे जो हैं वो अपने पेरेंट्स को, अंकल को, आंटी को मोबिलाइज़ करते थे। तो इस वक्त मैं चाहूँगा कि आप जो स्कूलों के बच्चे जो घरों में बैठे हुए हैं, छुट्टियाँ हैं, उनको बताएं कि अगर आप इस वक्त कंट्रीब्यूट करेंगे इसके SMS के ज़रिए भी, इसका मुस्तकबिल में आपको क्या फ़ायदा है। जी हामिद प्रोफेसर साहब, इस पे जवाब है। सैयद असद साहब हैं हमारे साथ टेलीफोन पर। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अस्सलाम वालेकुम प्राइम मिनिस्टर साहब। जी वालेकुम My सलाम। name is Syed Asad Hussain. I'm calling from London. जी And I think firstly I'd like to congratulate you, your team, a good friend Zulfi Bukhari, Shahzada Jahangir, all working endlessly for improving Pakistan's image worldwide, bringing positivity and opportunity. Yes, COVID-19 is a worldwide pandemic and taken everyone by surprise. However, I feel that the government of Pakistan has handled the situation better than most countries and would urge the whole population to be patient and take caution during these unexpected, challenging times. So as obviously second generation Pakistanis, we all feel we can trust you and we need to do our part, and what better time than the blessed month of Ramadan. So I'm glad to announce a donation on behalf of me and my brothers of £50,000, equivalent to 10 million rupees. थैंक यू वेरी मच। थैंक यू रियली अप्रिशिएट इट। आगे बढ़ेंगे और हामिद मीर साहब ने जो सवाल आपसे पूछा। देखें, हुआ ये हामिद, मैं ब्रीफ बैकग्राउंड दे दूँ कि वो इतना ज़्यादा पैसा इकट्ठा करना था, 70 करोड़ रुपया इकट्ठा करना था। मैं अपने जिन लोगों को जानता था, जब उनके पास जाता था, जैसे ही 70 करोड़ कहता था वो यानी मुंह इधर कर लेते थे। तो आखिर में मैंने सोचा कि मैं क्या करूं, इतना ज़्यादा पैसा था। तो उन दिनों में मैं क्रिकेट खेल रहा था, सबसे ज़्यादा बच्चे क्रिकेट के शौकीन थे। तो किसी ने आइडिया दिया कि स्कूलों में चले जाओ। तो मैं फिर स्कूलों में चला गया और वो इतनी ज़बरदस्त कैंपेन थी जिसमें कामरान शाहिद ने भी शिरकत की और बड़े लोग, अब तो सफ़ेद बाल लोग आके कहते जी मैं आपका टाइगर था स्कूलों में। तो उसने ऐसा ज़बरदस्त एक मोमेंटम बनाया माँ बाप को उन्होंने, और उससे एक और भी बड़ा चेंज आया जो मुझे बड़ा खुशी होती है। क्योंकि मेरी जो क्रिकेट टीम थी, जब मैंने शुरू में फ़ंड रेजिंग शुरू की, क्योंकि मैं सिर्फ आखिरी 3 साल अपनी क्रिकेट खेला ही हॉस्पिटल के लिए। तो वो कोई मैं प्राइज़ जीतता था, मैन ऑफ द मैच होता था, एक दो जगह गाड़ियाँ जीती मैं, तो मैं हॉस्पिटल के नाम कर देता था। तो उन दिनों में जो प्राइज़ होता था वो टीम में डिस्ट्रीब्यूट, अगर मैं जीता भी हूँ तो मुझे टीम में शेयर करना पड़ता। तो मैं उनको कहता था कि मैंने हॉस्पिटल को हाईलाइट करना। वो फिर सारी टीम इन्वॉल्व हो गई फंड रेजिंग में। और फिर मैंने देखा आर्टिस्ट, अब इब्रार हसन और भी यानी यंग लोगों को अब मैं देखता हूँ आर्टिस्ट को कि वो भी अब इस तरफ आ रहे हैं। तो एक मुल्क में चेंज हुआ कल्चर। पहले शुरू में कोई भी फंड रेजिंग नहीं करता था, तो अब बहुत लोग अब इस तरफ आ गए। तो ये जो कोरोना है, मैं समझता हूँ कि अल्लाह ने एक हमारे मुल्क को चैलेंज दिया है कि क्या ये कौम इस चैलेंज पे खड़ी होगी। और मैं फिर से कहता हूँ कि ये जो हम कामयाब कैसे होंगे, अगर इस मुल्क में गुर्बत बढ़ गई हम फेल हो गए। स्कूल के स्टूडेंट्स के लिए पैगाम क्या? मैं ये कह रहा हूँ कि ये अगर हमने इस मुल्क में गुर्बत को ना बढ़ने दिया, क्योंकि सब हिस्सा लेंगे इसमें, तो उस हिस्से में सारी कौम जब तक शामिल नहीं होगी तो हम कामयाब नहीं होंगे।
تو جس میں سب کا رول ہے، اسٹوڈنٹس کا رول ہے، بچوں کا رول ہے، آرٹسٹ کا رول ہے، آپ سب اینکرز کا رول ہے، اوپینین میکرز کا رول ہے. یہ ایک قوم کا چیلنج ہے اور آپ دیکھ لیں گے کہ اس میں سے کئی قوموں کو بڑا، جب اس میں سے نکلیں گے نہیں صحیح طرح. وہ جو ابھی افتخار حسین نے کہا، کبھی اتنا بڑا کرائسس دنیا میں نہیں آیا. یہ اکانومی کو تباہ کرے گا، اس کے بڑے برے اثرات ہونے ہیں. تو جو قوم نکلے گی وہ ایک قوم بن کے لڑے گی جس میں سب انوالو ہوں گے. اور جو یہ اب کئی ملک کے اندر آپ کو نظر آ رہا ہے کہ وہ ملک کے اندر دراڑیں پڑ گئی ہیں، ان کی اکانومی کولیپس کر گئی ہے اور کرے گی آگے. میں خان صاحب ایک سوال آپ لائن پہ ہیں چودھری اکرم آپ یہ سن لیں پہلے، پھر مجھے آرام سے پوچھنا ہے. جی ندیم چودھری اکرم صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام فیصل بھائی، میری طرف سے جی پرائم منسٹر صاحب کے لیے 2.5 ملین روپیز اور میرے بچوں ریم اور طلال کی طرف سے 1 ملین روپیز اور چودھری سرور صاحب کے ساتھ میں مل کے 2.5 ملین راشن جو ہے وہ ڈسٹرکٹ اکاڑا مینجمنٹ کو دے چکا ہوں. 1 ملین کا اور فوڈ پیکیج ان کو دیا جا رہا ہے. تو مجھے یہ امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک پاکستان پہ اپنی شفقت رحمت نازل عطا کرے اور انشاءاللہ ہمارا خون بھی پاکستان کے لیے حاضر ہے. شکریہ، بہت شکریہ. بہت شکریہ. بحرین سے تھے چودھری اکرم صاحب. اور ہم تھوڑی دیر میں آپ کو بتائیں گے کہ کیا نمبر ہے اب تک، کتنا اس ٹیلی تھون کے اندر آپ کنٹریبیوٹ کر چکے ہیں، جو کالز آ رہی ہیں، جو ایس ایم ایس آ رہے ہیں، یہ پورا نمبر ہم آپ کو بتائیں گے. جی ندیم بھائی آپ کچھ پوچھ رہے تھے. جی میرا عمران خان صاحب آپ سے ذاتی حیثیت میں ایک سوال ہے اور آئی ہوپ کہ آپ اس کا تھوڑا سا وضاحت سے جواب دیں. آپ دنیا میں جہاں جاتے ہیں ابھی بھی آپ کے ہاتھ میں ایک تسبیح ہے، آپ یہ تسبیح گھماتے ہیں اور اس کے اوپر آپ پڑھتے کیا ہیں اور یہ سورس آف انسپریشن بنا کیسے اور کیسے شروع ہوا؟ پڑھتا تو میں تو سمجھتا ہوں ساری تسبیح پہ درود شریف پڑھتے ہیں، میں تو یہ سمجھتا ہوں. درود ابراہیمی پڑھتے ہیں، اللہم صلی علی محمد. جی ضرور پڑھتا ہوں. اور اس کی سورس آف انسپریشن کیا بنی، کیسے شروع ہوا؟ مسلمان کی جب اس کو ایمان آتا ہے تو اس کی انسپریشن تو ایک ہی ہوتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اور جو بھی خاص طور پہ جب آپ صوفیزم کی طرف سے آتے ہیں، اسلام کی طرف، میاں تو بشیر صوفیزم کی، ہاں میاں بشیر، بٹ وہ سارا سب شروع ہوتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. یہ اس کے بعد آئی ہے سر تسبیح. ہاں لیکن شروع وہیں سے ہوتا ہے. جی ایک کالر ہے ہمارے ساتھ، ساجد قاضی صاحب ہیں، مائننگ پاکستان مائننگ سے. السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی میں پرائم منسٹر صاحب آپ کے فنڈ میں اپنی کمپنی کی جانب سے 50 لاکھ کا واہ جی واہ، بہت شکریہ. اس میں 20 لاکھ روپے سر جو ہمارے سٹاف اور آفیسر ہیں ان کی 2 دن کی تنخواہ ہے اور 30 لاکھ ہمارے پاس ڈونیشن کے تھے سر، تو اس فنڈ سے ہم نے دیے ہیں سر. انشاءاللہ کل چیک پہنچ جائے گا آپ کے. بہت شکریہ. جی سر ویسے یہ کمرشل بینکس اتنا پیسہ بناتے ہیں، ان کمرشل آرگنائزیشنز کو کہیں باہر آئیں جو پیسہ. ان کی 2 دن کی تنخواہ ہے اور 30 لاکھ ہمارے پاس ڈونیشن کے تھے سر، تو اس فنڈ سے ہم نے دیے ہیں سر. انشاءاللہ کل چیک پہنچ جائے گا آپ کے. بہت شکریہ. جی سر ویسے یہ کمرشل بینکس اتنا پیسہ بناتے ہیں، ان کمرشل آرگنائزیشنز کو کہیں باہر آئیں جو پیسہ بنانے کا ٹائم تھا آپ نے بنایا، اب جا کے کرو پیسے دو اس کو. اپنے دل کی بات ہے نا، دل کی بات ہے. جتنا انہوں نے ہائی انٹرسٹ ریٹ میں کمرشل بینکس میں کمایا کسی نے بھی نہیں. تو ناؤ از دی ٹائم ٹو پے بیک ٹو دی کنٹری، گیو سم منی. دیکھیں کاشف آپ بالکل ٹھیک کہتے ہیں کہ ہم نے ابھی تو یہ شروع ہوا ہے، کیونکہ میں پھر سے مجھے جو خوف ہے کہ ابھی جو اثرات لاک ڈاؤن کے ہیں وہ آہستہ آہستہ آئیں گے معاشرے پہ، بھی حالات بدقسمتی سے اور بگڑیں گے، خاص طور پہ ہمارے کمزور طبقے کے لیے. تو اب تک جو قربانی دے رہا ہے اس سارے یہ وائرس کی وجہ سے، وہ ہمارا کمزور طبقہ ہے. تو جو اس وقت جو لوگ جنہوں نے پاکستان کی وجہ سے بڑا پیسہ بنایا ہے، میں یہ امید رکھتا ہوں کہ وہ سب کنٹریبیوٹ کریں گے. میں سے کوئی نام آیا سامنے جس نے کوئی بڑا ہیفٹی چیک دیا ہو؟ جس آؤٹ آف کیوریوسٹی، کوئی آئی پی پی سے آیا ہو، کوئی شوگر مل سے آیا ہو، کسی کو بڑے پیسے بنانے والوں میں سے کسی نے کچھ شوگر دیا؟ مل والا بتانا زیادہ ضروری ہے. نہیں ابھی انشاءاللہ کنٹریبیوٹ سب کریں گے انشاءاللہ. پرائم منسٹر آن لائٹر سائڈ ایک سوال ہے. یہ تمہیں پتہ ہے سیاست میں آپ کس سے اریٹیٹ ہوتے ہیں؟ وہ تمہیں پتہ ہے. یہ بتائیں کرکٹ میں کس سے اریٹیٹ ہوتے رہتے؟ کوئی ہوگا بندہ زندگی میں بہت اریٹیٹ کرتا ہوگا. سرفراز انٹرنیشنل گائے نہیں، جو چھکے مارتا تھا. نہیں ایسے دیکھیں ہوتا یہ تھا، سپورٹس میں کیا ہوتا ہے، جب آپ کی 18 سال کے ہیں تو آپ کے اور ہیروز ہوتے ہیں،
اور رائیولز اور ہوتے ہیں. پھر جیسے جیسے آپ اوپر جاتے رہتے ہیں تو وہ چینج ہوتے جاتے ہیں. تو میں یہ کہوں گا کہ میں اپنی زندگی میں کیونکہ میں لیٹ ڈیولپر تھا. میں شروع میں جس طرح مثلاً ویو رچرڈز وہ ایک دم سٹار بن گئے. میں امپروو کرتا گیا ٹائم کے ساتھ. وہ اس طرح کہ میرے میں ایک باقیوں کے مقابلے میں ایک کوالٹی تھی کہ میں اپنی غلطیوں کا جائزہ بہتر کرتا تھا, سیلف انالیسس بہتر کرتا تھا. اس کی وجہ سے میں امپروو کرتا گیا کہ میں اپنی غلطیاں ایلیمنیٹ کرتا تھا. تو آہستہ آہستہ میرے رائیولز بھی بدلتے گئے. تو پہلے who irritated you جو نا یار میں has to be Ravi Shastri I tell you. جسے پتا کہ یار ہمارے زمانے میں انڈیا کی ٹیم کے اوپر مجھے کئی دفعہ ترس آ جاتا تھا کیونکہ وہ ہم ان سے جیتنا اتنی دفعہ جیت گئے. یعنی وہ جب شارجہ میں میچز ہوتے تھے ہم تقریباً ہر جیت جاتے تھے تو ان کے اوپر پریشر بڑا ہوتا تھا. تو میں کئی دفعہ ٹاس کرنے جاتا تھا ان کے کیپٹن کے ساتھ, تو میں جب اس کی شکل دیکھتا تھا ان کے اوپر گھبراہٹ آئی ہوئی ہوتی تھی. لیکن ہمارے رائیولز اس وقت انڈیا نہیں تھے. اب انڈیا ہمارے سے بہتر ٹیم بن گئی ہے. ہمارے زمانے میں ویسٹ انڈیز ٹیم تھی, وہ بہت ایک دنیا کی تاریخ کی ایک بڑی زبردست ٹیم تھی. اس کے میں نہیں سمجھتا کہ اس طرح کی کبھی ٹیم آئی ہے. لیکن میرا I have a question 92 ورلڈ کپ فائنل کا. اس کے مقابلے میں ایک کوالٹی تھی کہ میں اپنی غلطیوں کا جائزہ بہتر کرتا تھا, سیلف انالیسس بہتر کرتا تھا. اس کی وجہ سے میں امپروو کرتا گیا کہ میں اپنی غلطیاں ایلیمنیٹ کرتا تھا. تو آہستہ آہستہ میرے رائیولز بھی بدلتے گئے. تو پہلے who irritated you جو نا یار میں has to be Ravi Shastri I tell you. جسے پتا کہ یار ہمارے زمانے میں انڈیا کی ٹیم کے اوپر مجھے کئی دفعہ ترس آ جاتا تھا کیونکہ وہ ہم ان سے جیتنا اتنی دفعہ جیت گئے. یعنی وہ جب شارجہ میں میچز ہوتے تھے ہم تقریباً ہر جیت جاتے تھے تو ان کے اوپر پریشر بڑا ہوتا تھا. تو میں کئی دفعہ ٹاس کرنے جاتا تھا ان کے کیپٹن کے ساتھ, تو میں جب اس کی شکل دیکھتا تھا ان کے اوپر گھبراہٹ آئی ہوئی ہوتی تھی. لیکن ہمارے رائیولز اس وقت انڈیا نہیں تھے. اب انڈیا ہمارے سے بہتر ٹیم بن گئی ہے. ہمارے زمانے میں ویسٹ انڈیز ٹیم تھی, وہ بہت ایک دنیا کی تاریخ کی ایک بڑی زبردست ٹیم تھی. اس کے میں نہیں سمجھتا کہ اس طرح کی کبھی ٹیم آئی ہے. لیکن میرا I have a question 92 ورلڈ کپ فائنل کا. کالر جو ہیں وہ اریٹیٹ ہو رہے ہیں لائن پر. محمود اشرف صاحب کویت سے. جی السلام علیکم محمود صاحب. وعلیکم السلام ڈار صاحب. جی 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 آپ ٹرانسمیشن میں ہیں. پرائم منسٹر عمران خان یہاں تشریف رکھتے ہیں, احمد میر صاحب بھی ہیں, باقی لوگ بھی. آپ بولیے گا. خان صاحب کو میں جانتا ہوں 50 سال پہلے سے. جی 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 ایف سی کالج میں صبح کو یہ ہمارے ساتھ پریکٹس کرتے تھے. میں اوورسیز پاکستانی ہوں اور کویت سے ہوں. جی جی اور میں 1 سال پہلے چیف جسٹس صاحب نے قبضہ مافیا سے میرا قبضہ چھڑوا کے دیا تھا منشا بم سے. اس نے پھر دوبارہ قبضہ کر دیا. اب میرا قبضہ چھڑوا دے, میں 1 کروڑ روپیہ اس میں سے کے آپ کو دے دیتا ہوں. ڈیل ہے پھر 3 کروڑ مانگے نا. قبضہ تو آپ کا ہم مفت چھڑوا دیں گے, اس کے بعد آپ ویسے ہی کنٹریبیوٹ کر دیں. بہت بہت شکریہ جی. پہلے کروڑ کروا لیتے بہتر تھا. جی اب تک کا ٹوٹل جو ہو گیا ہے وہ 2 ارب 71 کروڑ. اس ٹرانسمیشن میں اب تک ایس ایم ایس کے علاوہ بتا رہا ہوں 52 کروڑ ہو گیا. مزید بھی آ رہا ہے. جاوید آفریدی صاحب بتا رہے ہیں ہائر گروپ کی طرف سے $3 لاکھ کا جو اکوپمنٹ ہے وہ ڈونیٹ کر رہے ہیں. تھوڑی بہت دیر اچھا ہے بیکاز اکوپمنٹ کی بھی بہت ضرورت ہے. جس طرح آپ جانتے ہیں دنیا میں اکوپمنٹ شارٹ سپلائی پہ ہے. ایک سوال پوچھتا میرے کو. ہاں جب 18 اوور ہوئے 35 کے قریب رن تھے 18 اوور, یو لکڈ ایٹ دی اسکور بورڈ, کیا سوچ رہے تھے کہ میچ گیا؟ فائنل کی بات کر. کاشف میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں. دیکھیں یہ بڑا امپورٹنٹ ہے آپ کے لیے سمجھنا. یہ اسپیشلی جو اسپورٹس مین ہیں ان کے لیے تو بہت ہی ضروری ہے, لیکن ایک قوم کے لیے بھی وہی سائیکی ہے. دیکھیں ایک جب آپ سٹرگل کرتے رہتے ہیں نا زندگی میں, سٹرگل کا مطلب یہ ہے کہ اونچ نیچ, کہ آپ نے اونچ بھی دیکھی, پھر آپ مار کھائی نیچے آئے, پھر آپ نے سیکھا, محنت کی, غلطیاں دور کی, پھر اوپر آئے. ایک سٹرگل کرتے ہوئے ایک پوائنٹ پہ پہنچ جاتے ہیں. ایک ملک بھی اب پہنچ جاتا ہے, ایک کرکٹ ٹیم بھی پہنچ جاتی ہے, ایک ادارہ بھی پہنچ جاتا ہے کہ آپ میں ایک چیز آ جاتی ہے, وہ ہے سیلف بلیف,
کہ آپ میں اندر ایک کانفیڈنس آ جاتا ہے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ جو بھی اپوزیشن کرے میں اس کو ہرا دوں گا. یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. یہ جو سیلف بلیف ہے نا, یہ آپ کے اندر پھر وہ آپ کو روکتا ہے پینک کرنے سے. یہ جو ایک دم لاک ڈاؤن کر دیا نا پینک کر کے انہوں نے کراچی کے اندر, سندھ کے اندر, یہ خوف کے اندر کیا ہے. جب آپ کے اندر سیلف بلیف ہوتا ہے نا تو آپ میں یہ ٹھہراؤ آ جاتا ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی نہیں, یہ مشکل وقت ہے, میں یہ نکال لوں گا, لیکن اس کے بعد میں پھر حاوی ہو جاؤں گا. تو وہ جو سیلف بلیف ہے یہ بڑا امپورٹنٹ چیز ہے سکسیس کے لیے. تو جب ہم ورلڈ کپ سے پہلے اگر ہم ہماری آپ میچز دیکھیں تو ہم نے کتنے میچز ہارتے ہوئے پیچھے سے آگے جیت جاتے تھے. نہرو کپ جیتے, ہم کتنے اور میچز جیتے ورلڈ کپ. تو اس طرح ورلڈ کپ میں بھی یہ ہمارے میں یہ بلیف, ہم جس طرح پیچھے سے آئے تو یہ بلیف تھا کہ ہم ہاں یہ مشکل وقت ہے, یہ نکال لیں گے اور اس کے بعد ہم پھر کھڑے ہو جائیں گے. یہ پرائم منسٹر جس طرح آپ اسپورٹس کی اپنے کرکٹ کی پوری بات کر رہے ہیں, آپ نے اس سے پہلے بھی کہا کہ میں نے اپنے کریئر کے اندر یہ چیز سیکھی کہ اگر میں غلطی کر رہا ہوں سیلف ایویلویٹ کروں گا اینڈ دین آئی رائز اپ آن دی اوکیزن. 22 سال کی جدوجہد کے بعد یو بیکیم دا پرائم منسٹر. ناؤ اٹس اباؤٹ 20 منتھس آپ پرائم منسٹر بنے ہیں. اس 20 مہینے کو آپ کیا ایویلویٹ کرتے ہیں؟ آپ نے غلطیاں کر کر کے سیکھا ہے, اپنے آپ کو امپروو کیا ہے؟ منصور, اس میں ایک تو سب سے بڑا چیلنج ان زندگی کا جو چیلنج میں فیس کیا ہے, یہ 20 مہینے سب سے مشکل تھے. اس کی مشکلات کی وجہ یہ تھی نا, دیکھیں ایک اکانومی تھی, ایک ہماری نئی ٹیم آئی. اب مہاتر محمد, آپ سوچ لیں کہ وہ ایک مسلمان دنیا میں اسٹیٹسمین مہاتر محمد ہوں گے اور پھر اردوغان, جنہوں نے اپنے معاشرے بدلے, بڑے بڑے نام تھے. مہاتر محمد آپ دیکھ لیں کہ وہ بھی ایک نئی ٹیم کے ساتھ آئے. پہلے وہ دوسری پارٹی میں تھے, وہ پھر ایک نئی ٹیم اینٹی کرپشن ڈرائیو پہ آئے. ان کے خلاف بھی سارا سٹیٹس کو جمع ہو گیا. سوچے مہاتر محمد مجھے یہاں بھی ملے, انہوں نے لکھا بھی ہوا ہے کہ اس کے باوجود کہ وہ اکنامکس جانتے تھے, انہوں نے اپنے ملک کی اکانومی ٹرن راؤنڈ کر دی. انہوں نے ایسٹ ایشین کرائسس 98-97 میں آیا تھا, اس سے نکال دیا اپنے ملک کو IMF کے جائے بغیر. وہ جب آئے ان کو بھی وہی ملی, ایک بینکرپٹ اکانومی, ایک انڈیٹڈ اکانومی. ان کو بھی وہی مسئلے ملے, سٹیٹس کو سارا ایک طرف کھڑا ہو گیا, جو انٹرنچ تھا, کرپٹ تھا. سارے جو پرابلمز میں نے فیس کیے وہ انہوں نے کیے. اور دیکھ لیں کہ مہاتر محمد جیسے ایونچولی سٹیٹس کو واپس آ گیا. آج ملیشیا میں وہ سٹیٹس کو واپس آ گیا. یہ بڑا مشکل ہوتا ہے کہ انٹرنچ سسٹم 30 سال سے ایک سسٹم کی جڑیں نیچے تک گئی ہوئی ہیں, بیوروکریسی میں گئی ہوئی ہیں, نیچے گئی ہوئی ہیں. آپ ایک نئی ٹیم لے کے آتے ہیں اور پھر ایک بینکرپٹ جو ملک آپ بچا رہے ہیں ڈیفالٹ سے, کیونکہ ہمارے پاس ملک بینک, ہمارے پاس تو پیسے ہی نہیں تھے. آپ کو پتہ, ہم پیمنٹس پہ ڈیفالٹ کر رہے تھے شروع میں پہلے 2-3 مہینے. تو اس سسٹم میں ایک نئی ٹیم لا کے بہت بڑا چیلنج تھا. تو لیکن جو میں اس سے سیکھا ہوں, میں یہ کانفیڈنٹ ہوں کہ انشاءاللہ یہ جو کرائسس ہے بہت بڑا کرائسس ہے, لیکن مجھے جو اس میں اپرچونٹی نظر آ رہی ہے, انشاءاللہ اس سے ہم جب نکلیں گے آپ دیکھنا پاکستان اور طاقتور ملک نکلے گا. ایک کالر ہے ہمارے ساتھ, میاں انجم صاحب ہیں, FPCI گروپ کے پریزیڈنٹ. جی السلام علیکم انجم صاحب. جی وعلیکم السلام. جی وزیر اعظم عمران خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, کیا ڈونیٹ کریں گے سر؟ سب سے پہلے جی پرائم منسٹر صاحب کا السلام علیکم. ماشاءاللہ فائٹر ہیں, اور جب بھی ان کو دیکھتے ہیں اس میں ایک موٹیویشن ہمیشہ آتی ہے. اور ریسنٹلی گورنر ہاؤس میں تشریف لائے تھے تو وہاں ملاقات ہوئی تھی, تو وہ اس وقت میں نے اپنے گروپ ATS گروپ کی طرف سے 2 کروڑ کی ڈونیشن کا اعلان کیا تھا, جو کہ چیک آلریڈی گورنر صاحب کو دے چکے ہیں. اور دوسرا 2 کروڑ FPCCI کی طرف سے اس کا اعلان کیا تھا. ایک میٹنگ ڈیو ہے انشاءاللہ پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ. انشاءاللہ جیسے میٹنگ ہوگی اس میٹنگ میں ان کو وہ 2 کروڑ روپے دے دیا جائے گا. باقی کیش اینڈ کائنز میں الحمدللہ ہم سارے دوست لگے ہوئے ہیں. ہمارا گروپ بھی لگا ہوا ہے جس میں ہم سینیٹائز ڈاکٹرز کے جو گاؤنز جو ہیں اور راشن وغیرہ, یہ جو معاملات ہیں اس کو ہم آلریڈی کافی سارا دے چکے ہیں اور انشاءاللہ لگے ہوئے ہیں. اور جو بن پائے گا انشاءاللہ پوری کوشش کریں گے, کیونکہ یہ ہماری قوم پر ایک مشکل وقت ہے, اور یہ مشکل وقت جو ہے سب نے مل کر بہادری کے ساتھ اس کا مقابلہ کرنا ہے. اور خان صاحب جانتے ہیں کہ ہمارے جو بھی گروپ کا مطلب ہے, جو بھی معاملات ہوتے ہیں چیریٹی کے معاملے میں ہم کبھی پیچھے نہیں رہے. جی میاں صاحب بہت شکریہ, اور ہمیشہ آپ نے کنٹریبیوٹ کیا, اور
हम हर शौकत खानम की फंक्शन पे आप होते हैं, बहुत शुक्रिया। एक कमेंट हमें साहब अनाउंसमेंट करनी है जी जी, वो ये है कि जो लोग ये कर रहे हैं कॉन्ट्रीब्यूशंस, उनको चाहिए कि चौके ना लगाएं, छिक्के लगाएं। हाँ। इसलिए कि जो छिक्के लगाएंगे तो बाद में इन सब लोग जो ज़्यादा कंट्रीब्यूट करेंगे तो इनके नाम पर्चियों पे लिखे जाएंगे, फिर उसकी कुरान अंदाजी होगी। और जो 6 लोग होंगे, 6 लोग जिन्होंने जो खुशकिस्मत निकला है उसमें से, उनको एक बल्ला मिलेगा और उस बल्ले पे 6 बल्ले मिलेंगे और हर बल्ले पे प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान का ऑटोग्राफ होगा। तो इसलिए आप 6 बॉल्स भी हैं और 6 गेंदे भी हैं, हाँ 6 गेंदे भी हैं और 6 बल्ले भी हैं। तो कोशिश करें कि आप चौके ना लगाएं, छिक्के लगाएं। और 2-2.5 घंटे में हमने 2 अरब रुपया से ज़्यादा इकट्ठा कर लिया है। तो आप प्राइम मिनिस्टर साहब ये भी बताएं कि ये जो 2 अरब रुपया आपने इकट्ठा किया है, इसको आप कितने लोगों पे खर्च करेंगे और कैसे खर्च करेंगे? सबसे पहले तो हमें प्लीज़ एक चीज़ याद रख लें कि ये जो अब फंड रेजिंग है, ये हम एक 2020 मैच नहीं खेल रहा है। ये एक किसी को नहीं आज बैठ के आज कोई भी आप नहीं कह सकते कि 2 हफ्ते के बाद क्या होगा, 1 महीने के बाद, 2 महीने के बाद, कोई भी दुनिया में नहीं कह सकता, क्योंकि एक ऐसी चीज़ है इसका कोई प्रेसिडेंस नहीं है। इसलिए ये जो फंड रेजिंग है ये मुसलसल रहेगी। हमारे पैसे ये एक किसी को नहीं आज बैठ के आज कोई भी आप नहीं कह सकते कि 2 हफ्ते के बाद क्या होगा, 1 महीने के बाद, 2 महीने के बाद, कोई भी दुनिया में नहीं कह सकता, क्योंकि एक ऐसी चीज़ है इसका कोई प्रेसिडेंस नहीं है। इसलिए ये जो फंड रेजिंग है ये मुसलसल रहेगी। हमारे पैसे, मुझे जो खौफ है कि हमारे पास जो पैसे हम खर्च कर रहे हैं, ये एहसास प्रोग्राम में कैश ये जो दे रहे हैं बिल्कुल इस वक्त नीचे तबका है, लेकिन मुझे खौफ ये है कि सफ़ेद पोश भी, वो भी बड़ी मुश्किलों के अंदर लोग हैं जिनकी एकदम छोटे कारोबार ख़त्म हो गए हैं, जो जा भी नहीं सकते, ज़कात के लिए भी नहीं हाथ फैला सकते, बड़े मुश्किल वक्त हैं लोगों के। तो ये सारी हमारी कोशिश होगी, गवर्नमेंट अपने भी फाइनेंसेस, जिस तरह मैंने कहा, हम बैंकों से भी ले रहे होंगे, इंटरेस्ट फ्री लोन्स भी दे रहे होंगे। कई जगह के हम गरीबों के लिए जो निचला जो 300 यूनिट से कम बिजली इस्तेमाल करते हैं, उनके लिए हमने गैस और बिजली के लिए, सब के लिए, उनके लिए भी हमने डिफ़र कर दिए पेमेंट्स। तो पूरी कोशिश करें आसानी के लिए, लेकिन ये जितना भी पैसा आता रहेगा ये सब जाएगा इनके लिए। माशाल्लाह। सर, ये जो आपके क्रिकेट बैट हैं, ये मेरी एक तजवीज़ है, दुनिया सारी में बड़े खिलाड़ियों की चीज़ें ऑक्शन होती हैं, तो आपकी डोनेशंस तो वैसे ही आ रही हैं, आप बैट्स खुद भी साइन करें, वसीम वकार से भी साइन करें, उनको ऑक्शन पे रखें, ये फैसल जावेद उनको ऑक्शन करें, वो पैसा भी इसमें डोनेशन में डालें। जी सर, आपने सबको बुला लिया, तो वो ट्राइबल मीडिया ग्रुप को बुला लिया आपने, बड़े दुनिया आपके साथ खड़ी हुई है। आप ये डरते डरते सवाल करो, मुझे पता है आप इसमें बहुत ज़्यादा नाराज़ हो जाएंगे, लेकिन फिर भी पूछ रहा हूँ, अपोजिशन बेचारी को भी साथ मिला लें, उनसे ठीक है आपकी जितनी भी वो नाराज़गी जितनी भी आपकी, वो उनको भी कहें, हो सकता है वो आपको अरबों रुपए पाकिस्तानी खातिर दे दें, मुल्क की खातिर शहबाज शरीफ गले लगा लें, जरदारी साहब गले लगा लें, कुछ करें। अच्छा, इसमें अब इसमें खतरा है। खतरा क्या है? उनको अगर साथ लिया है तो मेरी डोनेशन ही ड्रॉप ना हो जाए। कैसे? क्योंकि वो लोग तो सियासत ना करो यार, सियासत की बात नहीं, मैं तो कहा था अगर हो जाइए, या फिर बाहर पैसे ले आए वापस। सर सीरियस नोट पे एक सवाल और स्कूल्स के बारे में। टेलीफोन नंबर आपकी स्क्रीन पे आ रहा है, आप कॉल कर रहे हैं 051-921-7122। अकाउंट नंबर आपकी स्क्रीन पे आ रहा है नेशनल बैंक का 4162-786-786। और साथ ही में ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ के लिए वेबसाइट आ रही है जिस पे आप जाएंगे तो बहुत ही आसानी से आप वहां से जो है कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। एक कमेंट मैं करना चाहूंगी प्राइम मिनिस्टर साहब, और मेरा जैसे वेबसाइट आ रही है जिस पे आप जाएंगे तो बहुत ही आसानी से आप वहां से जो है कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। एक कमेंट मैं करना चाहूँगी प्राइम मिनिस्टर साहब, और मेरा जिस इलाके से ताल्लुक़ है वहाँ के लोगों से मेरी मुलाकातें होती हैं, बात होती है। मैं मुतअद्दिद मरतबा पेशावर, बन्नू, करक और मर्दान साइड के इलाकों में गई हूँ, मैंने कवरेज की है इलेक्शंस की। उन लोगों ने मुझे ये कह के भेजा था कि ये उनको कह कर भेजना कि जो दहशतगर्दी हमने वहाँ पर देखी है, ज़ाहिर है हम इस वक्त पूरी कौम को मोटिवेट कर रहे हैं, लीडर का मोटिवेटेड रहना भी बहुत ज़रूरी है। प्राइम मिनिस्टर, यू आर द लीडर राइट नाउ। और उन्होंने मुझे ये कहा कि पठान कौम की, पश्तूनों की शनाख्त उनको वापस मिली है जब इमरान खान साहब ने ओथ लिया था प्राइम मिनिस्टर होने का। और ये सिर्फ पठानों की बात मैं इसलिए नहीं करूँगी क्योंकि फिर वो लसानियत का एक आ जाएगा इसमें। पाकिस्तान हैड लॉस्ट इट्स स्पेस ग्लोबल पॉलिटिकल अरीना में, यू हैव गेन्ड इट बैक फॉर अस, सो दिस इज़ व्हाट आई हैड प्लान्ड कि मैं ये आपको कहूँगी कि सो दैट यू ऑल्सो स्टे मोटिवेटेड एंड कीप फाइटिंग। प्राइम मिनिस्टर साहब, एक और इशू है, बहुत सारे लोग, आपने बताया इसकी तबाहकारियाँ कोरोना की, और पूरा मीडिया भी लगा हुआ है। अभी भी पाकिस्तान में बहुत सारे लोग देहातों में ऐसे हैं जो इसको कोरोना को एक अफवाह समझते हैं। वो कहते हैं ये कोई न्यू वर्ल्ड ऑर्डर बन रहा है,
पता नहीं इसमें कुछ साजिश है, और उसकी वजह से हमें नज़र आता है कि वो जो सोशल डिस्टेंसिंग आप जिसको प्रमोट करते हैं डॉक्टर्स, वो वहाँ पे हमें नज़र नहीं आती। इस हवाले से भी कोई आपके जहन में है कोई और स्ट्रेटजी, कुछ और सेक्टर्स में इन्वॉल्व हैं? कलीम सदीकी साहब हैं हमारे साथ। जी अस्सलाम वालेकुम, क्या कंट्रीब्यूट कर रहे हैं आप? जी अस्सलाम वालेकुम, मैं कलीम सिद्दीकी बोल रहा हूँ, जी चेयरमैन पाकिस्तान काउंसिल ऑफ आर्किटेक्ट्स एंड टाउन प्लानर्स और इंस्टीट्यूट ऑफ आर्किटेक्ट्स पाकिस्तान। मैं पाकिस्तान में तमाम आर्किटेक्ट्स और टाउन प्लानर्स का मैं रिप्रेजेंटेटिव हूँ, और इमरान खान साहब प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, उसको मैं सलाम पेश करता हूँ। और आपकी जो कंस्ट्रक्शन पॉलिसी है उसको हम वेलकम करते हैं और उम्मीद करते हैं कि हमारी आर्किटेक्ट कम्युनिटी और टाउन प्लानिंग कम्युनिटी जो है वो भरपूर उसमें हिस्सा लेगी और उनको पूरी तरह हिस्सा लेने की वो की जाए, असिस्ट किया जाए। और मैं आर्किटेक्ट्स और टाउन प्लानर्स और इंस्टीट्यूट की तरफ से 50 लाख रुपए की डोनेशन प्राइम मिनिस्टर फंड में मैं अनाउंस करता हूँ। बहुत शुक्रिया। मैं आपको ये श्योर करता हूँ कि ये जो कंस्ट्रक्शन है इसको मैं ख़ुद ड्राइव कर रहा हूँ। उसकी वजह ये है कि कंस्ट्रक्शन एक ऐसी इंडस्ट्री है जो कि सारे मुल्क की बाकी इंडस्ट्रीज़ और सारे मुल्क में रोज़गार लोगों को दे सकती है और हमारी इकॉनमी को चला सकती है। तो आप ये मुतमईन हो जाएं कि इसको मैं ख़ुद ड्राइव कर रहा हूँ, और मुझे पता है कि मैंने देखा बड़ी रुकावटें हैं कंस्ट्रक्शन और इजाज़तें और NOCs, वो सब हम ख़त्म करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि कंस्ट्रक्शन के लिए आसानियाँ हों। प्राइम मिनिस्टर, अभी आपने बात की ये इकनॉमिक इनिशिएटिव्स वगैरह की, और कोरोना तो भी पता लगेगा एज टाइम हाउ थिंग्स अनफोल्ड। बजट भी आने वाला है इन 2 months टाइम। तो जितने आप इकनॉमिक इनिशिएटिव्स अब ले रहे हैं, क्या उनकी भी कोई रेड लाइन है कि नहीं बजट से पहले मैसिव एक इन्फ्यूजन आ जाए, एंड बजट जो होगा इन इटसेल्फ वो कितना इस पे फैक्टर करेगा कि ये टैक्स रेवेन्यू इकट्ठे करने वाला बजट नहीं है बल्कि इंडस्ट्री को पूरा उठाने वाला बजट? ये बिल्कुल मालिक आप ठीक कह रहे हैं, क्योंकि इस वक्त तो हम पाकिस्तान छोड़ें, सारी दुनिया के अंदर अब सिर्फ और सिर्फ एक वर्ड यूज़ हो रहा है, स्टिमुलस, कि वो इकॉनमी को उठाने के लिए पूरा हर मुल्क कोशिश कर रहा है कि लोगों के लिए इंसेंटिव्स दे, बिजनेसेस के लिए। तो हमने पूरी तरह करना है, क्योंकि हमारा मसला तो ये है कि हमारे पास इतना बड़ा एक तादाद लोगों की है जो कि बेरोज़गार हो गए हैं, और जिस तरह मैंने कहा इसके भी रिपरकशंस आएंगे आगे। तो इसलिए हम पूरी कोशिश करेंगे कि हमें पता है कि रेवेन्यूज़ हमारे नीचे जाएंगे, वो अभी भी नज़र आ रहा है कि नीचे, क्योंकि टैक्स कलेक्शन नीचे गिरेगी, लेकिन इकॉनमी को उठाना इसलिए ज़रूरी है। अगर कभी भी डेफिसिट फाइनेंसिंग करनी है आपने अपनी इकॉनमी उठाने के लिए, वो ये टाइम है। वन मोर क्वेश्चन जी, जो आपने इंसेंटिव जो आपने दिया है कंस्ट्रक्शन को, नो क्वेश्चंस आस्क्ड, क्या ये पॉसिबिलिटी है कि 1-2 साल का ऐसा कुछ आ जाए कि कोई भी किसी भी सेक्टर में लाना चाहे नो क्वेश्चन आस्क्ड फंडिंग तो आ जाए? बिल्कुल। मैं तो पूरी कोशिश कर रहा हूँ। आपको पता है हम एक तो ये अजाब बना हुआ है, वो नो क्वेश्चन आस्क्ड के रास्ते में ये पड़ा हुआ है, क्योंकि वो टेरर फाइनेंसिंग की वजह से इतना वो रिस्ट्रिक्शंस हमारे पर डाली हुई है। लेकिन जो मैं अब देख रहा हूँ कि दुनिया पहली दफ़ा ये रियलाइज़ कर रही है कि हमारे जैसे मुल्कों में ये जो लॉकडाउन के इतना मुल्कों में गुर्बत फैलेगी, ये तो अब IMF भी कह बैठा है इसके ऊपर, तो वर्ल्ड बैंक की भी अब स्टेटमेंट आ चुकी है। तो हमने ये नो क्वेश्चंस आस्क्ड इसलिए करना है कि हमारी ज़्यादातर इकॉनमी तो इनफॉर्मल है, तो हमारी तो, क्योंकि हमारे पास तो अमेरिका की तरफ 1000 अरब या 2000 अरब डॉलर नहीं है, तो हमारा जो भी मुल्क में वसाइल है हमने खींचने अंदर ताकि हम अपनी इकॉनमी उठा सकें। लेकिन एक चीज़ आपने IMF से भी बात हुई होगी, आई एम श्योर, वर्ल्ड बैंक से हुई होगी, अमेरिकन से हुई, जर्मन से हुई। जो कर्जे हमने देने हैं फिलहाल डेफर तो हो गए हैं, कर्जे रीस्केड्यूल होंगे या कहीं ना कहीं कर्जे वेव ऑफ भी हो सकते हैं इन दिस क्राइसिस के? इससे तो साल लगेंगे निकलने में। नहीं काशिफ, अभी तो मैं आपको बताऊं हुआ क्या, ये हमारी बड़ी अचीवमेंट है। पहले तो सिर्फ 50 मुल्कों को ये कर्ज़ों में रिलीफ मिल रही थी, लेकिन शुक्र है कि हमने फिर ज़ोर लगाया और जर्मन चांसलर से मैंने बात की, फिर हमने अमेरिकन, और ये इसलिए मैं प्रेसिडेंट ट्रंप को मैंने उनका शुक्रिया अदा करना था, उन्होंने भी हमारी मदद की। तो उसके अंदर फिर 70 मुल्क हुए जिसमें पाकिस्तान इंक्लूड है। अभी सिर्फ हम इंक्लूडेड है,
अब आगे मज़ीद नेगोशिएशन चलेंगी डेट रिलीफ के ऊपर। अभी तो हम उन 70 मुल्कों में आ गए हैं, तो ये कोई कह रहा था जी इसमें पाकिस्तान को क्या रिलीफ मिले। अभी रिलीफ अभी सिर्फ उन 70 मुल्कों में है जिनको डेट रिलीफ मिलेगा, अब वो नेगोशिएट करेंगे। अब अच्छा प्राइम मिनिस्टर साहब, ये थोड़ा सा कामरान साहब ने जो सियासत के हवाले से बात की थी, आई एम नॉट गोइंग टू गो टुवर्ड्स पॉलिटिक्स स्पेसिफिकली कि आप अपोजिशन के लोगों को भी साथ बैठाएं, चले ठीक है वो तो नहीं हो सकता, लेकिन राइट नाउ जिस तरह पूरे कौम का एक टेस्ट है एज ए लीडर, या आपका भी बहुत बड़ा टेस्ट है एज ए प्राइम मिनिस्टर, आपके जो मुखालिफिन हैं उनके जो सपोर्टर वोटर हैं मुस्लिम लीग नून से, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, ज़ाहिर बात है आप उनके भी प्राइम मिनिस्टर हैं, पूरे पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर हैं, उनके लिए आप क्या पैगाम देना चाहेंगे कि वो भी आके आपको इस फंड के अंदर सपोर्ट करें? देखिए मंसूर, सबसे तो आपके लिए सामने आया ये जो कैश ग्रांट है 144 अरब रुपए के लिए, सबसे ज़्यादा किधर गई है? सिंध के अंदर। इसके अंदर मतलब ये है कि ये कोई सियासत इसमें नहीं थी। सिंध के अंदर ये जिधर भी गुर्बत ज़्यादा है उधर ये कैश ग्रांट्स गई हैं, तो सिंध अंदरून सिंध में गुर्बत सबसे ज़्यादा थी, उधर चली गई है, तो ये बिल्कुल नॉन पॉलिटिकल बेसिस पे पैसा खर्च हो रहा है। सो इसलिए बाकी सारी पार्टीज़ के जितने भी सपोर्टर्स हैं उनको सिर्फ मैं ये कहूँगा कि ये इस वक्त ये कौमी चीज़ है, इसके अंदर कोई किसी के अंदर हमने इसमें कोई सियासत मतलब ये कि अपने सपोर्टर्स को नहीं हम कोई नवाज रहे। और ये टाइगर फोर्स को ये जो कहने की कोशिश कर रहे हैं कि ये कोई पॉलिटिकल नाम चेंज कर दें इसका इशू ये नहीं है। देखो कामरान, इशू ये है कि हमें आगे जो ये ट्रैक और ट्रेस चीज़ जो करनी है ना, कि लोगों को ट्रैक पहले ट्रेस करेंगे किधर है, फिर उनको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए फीड होगा वो हमारे डेटाबेस पे, उनको फॉलो करेंगे। उसके लिए आपको एक फोर्स चाहिए जो लोग इनको अप्रोच करेंगे। मसलन डिफरेंट यूनियन काउंसिल हैं, बड़ा अच्छा आइडिया, लेकिन मैं कह रहा हूँ नाम पे अगर पार्टी को चेंज एक मिनट, इशू सिर्फ ये है कि ये जो मैं फिर से कहता हूँ ये कौम पूरी लड़ेगी, इसके अंदर कोई पॉलिटिकल बड़ा अच्छा इनिशिएटिव है ये तो। और इस इनिशिएटिव में बहुत सी जो दूसरी पार्टीज के कारकुन हैं वो भी इसका हिस्सा बन चुके हैं और वो टाइगर्स बनना चाहते हैं, टाइगर्स। तो आगे बढ़ते हैं, नवीद साहब है हमारे पास सऊदी अरब से। अस्सलाम वालेकुम नवीद साहब, क्या कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं? वालेकुम सलाम फैसल भाई, क्या हाल है? ठीक है जी जी, क्या कंट्रीब्यूट करना मैं अपने दिल से खुशी से अपने दिल से प्राइम मिनिस्टर फंड रिलीफ फंड कोरोना फंड में 10 मिलियन का ऐलान करूंगा, और जो कि मुझे जुल्फी भाई ने राशन के लिए, सऊदीया के लिए, मुस्तहिक लोगों के लिए कहा है, तो उसके ऊपर भी मैंने बहुत सारी राशन जो है तकरीबन 2000 राशन के लिए मैं ऐलान करूंगा। जो सऊदीया में हमारे भाई हैं पाकिस्तानी जिनके पास राशन वगैरह नहीं है, तो मैं प्राइम मिनिस्टर को कहूँगा कि इस बात पे जुल्फी बुखारी ने मुझे ये अप्रोच की कि ये राशन वगैरह देने के लिए। जी बहुत शुक्रिया। मैं सिर्फ ये कहूँगा कि हमारे बहुत इस वक्त बैरून मुल्क पाकिस्तानी मुश्किल में है। मुझे सारा वक्त हम फॉलो करते हैं हर रोज़ अपनी जो नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के अंदर इनके कि हम कैसे उनको पाकिस्तान ला सकें। बदकिस्मती से मिडल ईस्ट के अंदर क्योंकि एकदम तेल की भी कीमत नीचे गई है और बिजनेसेस भी बंद हुई हैं, तो कई हमारा जो मज़दूर जो इस मुल्क का बहुत बड़ा असासा है उनकी रेमिटेंसेस पे मुल्क चलता है, वो उनके लिए बड़ी मुश्किलात हैं। मैं सिर्फ आपको ये कहना चाहता हूँ कि हम उनकी हुकूमतों से भी इन टच हैं और हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि इनको वापस लाएं। उसके लिए सिर्फ मसला ये बना हुआ है कि यहाँ हमने क्वारंटीन की पूरी तैयारी करनी है कि वो जब आएँ तो हम उनको देख सकें कम से कम, कि ये वो सूबे भी डर रहे हैं कि अगर आप इनको लेके आएंगे और इनकी टेस्टिंग नहीं होगी या हमारे पास फैसिलिटीज़ ना हो तो फिर उनकी वजह से फैल ना जाए कोरोना। जी अब तक जो आप SMS कर रहे हैं, इस ट्रांसमिशन के दौरान जो आप SMS कर रहे थे 6677 पर, तो अब तक उसमें 8 मिलियन जो है वो आ चुका है, और बाकी जैज़ और जैज़ कैश और इजी पैसा के थ्रू जो आप डोनेट कर रहे हैं उसमें 2.2 मिलियन आ गया है, और बाकी इससे अलग है। मज़ीद कॉलर्स भी हमारे साथ आ रहे हैं, थोड़ी देर में हमारे साथ होंगे मौलाना तारिक जमील साहब जो कि दुआ कराएंगे। जी पनाहगाह इज़ अ वंडरफुल इनिशिएटिव। हमने वहाँ पे शोज़ भी किए, इफ्तारियाँ भी की लोगों के साथ। हमारा इस वक्त एहसास टेलीथॉन में जो कंसर्न है वो उस तबके का जो डेली वेजर है, जो मज़दूर तबका है, जो बेघर है। मुझे कंसर्न इस बात का है कि बहुत सा मज़दूर तबका जब पनाहगाह में जाता है, वहाँ पे प्रोटेक्शन के मेजर्स क्या हैं?
کہیں ایسے تو نہیں کہ وہاں پر ہر شخص ایک دوسرے کو انفیکٹ کر رہا ہے کرونا وائرس سے؟ وہاں کے لیے کیا تدابیر ہیں؟ وہاں انہوں نے اسکریننگ تو رکھی ہوئی ہے باہر اور وہ ہیٹ ٹیسٹ کرتے ہیں. لیکن میں آپ کو اس کا بھی بتا دوں, پناہ گاہ کے اندر ہم نے جو اب چیک کر رہے ہیں, ہوا کیا کہ زیادہ تر جو دہاڑی دار تھے وہ آ کے وہاں ٹھہرتے تھے باہر سے جو آتے تھے. تو جب سے یہ کاروبار, یہ جو لاک ڈاؤن ہوا تو وہ واپس چلے گئے اپنے علاقوں میں. تو اس کا جو عادی ہو گئی جو لوگ پناہ گاہ میں آتے تھے, آدھے نمبرز ہو گئے. لیکن جو ہمارا وہاں کھانا چلتا تھا اس کے 3 گنا زیادہ بڑھ گئے لوگ. اور وہ ایسے کہ جو مجھے اصل خوف ہوتا ہے یہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے, کہ وہ کہتے ہیں کہ اب کئی سفید پوش آتے ہیں اور وہاں کھانا کھاتے ہیں کیونکہ حالات مشکل ہوئے ہیں. تو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ یہ اور زیادہ جو اپنے یہ جو لنگر ہیں جو چل رہا ہوتا کہ لوگ بیزی یعنی کچی بستیاں غریب علاقوں میں ان کو مفت کھانا پینا دے سکیں. پرائم منسٹر ہمارے ساتھ لائن پر ہیں لندن سے وقاص نواب. السلام علیکم. ہلو. جی السلام علیکم وقاص نواب صاحب. السلام علیکم. دس از دانش جعفری. دانش جعفری جی فرام کراچی. السلام علیکم عمران خان صاحب. جی دانش, وعلیکم السلام. بس مولا کا پنجتن 5 کا کرم ہے کہ آپ نے بہت اچھے طریقے سے ہمارے ملک کو ٹائم کیٹر کیا ہے. اور آئی ایم اباؤٹ 30 ایئرس اولڈ اور میں ڈونیشن کرنا چاہتا ہوں 25,000 ان یور فنڈ. اور آئی ایم اے لٹل بزنس مین اور ہم سمجھ سکتے ہیں, اور میرا پیغام ہے تمام پاکستانیوں کو, تمام بزنس مین کو, کہ جو بھی کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں اس مشکل وقت میں کریں اور اپنے ہمسایوں کا خیال رکھیں, اپنے پڑوسیوں کا خیال رکھیں اور آگے بڑھیں. سوشل ڈسٹینسنگ مینٹین کریں. اور ہائیلی تھینکفل ٹو یو. بہت شکریہ دانش, بہت شکریہ. جی بہت شکریہ دانش. اناؤنسمنٹ ہے پرائم منسٹر صاحب, ہمارے ایک دوست ہیں وہ کام کرتے ہیں پاکستان مڈل ڈیولپمنٹ کارپوریشن میں. انہوں نے کہا کہ ہماری لائن نہیں مل رہی بٹ دے آر ڈونیٹنگ 50 لاکھ ٹو دا فنڈ, جس میں آفیسرز نے 2 دن کی تنخواہ اور باقی 30 لاکھ کمپنی نے دیا ہے. تو میں کہ چلیں بہت شکریہ جی ان کا. منسٹر صاحب ایک سجیشن ہے کہ جب کوئی آفت آتی ہے تو وہ اپنے ساتھ اپرچونٹیز بھی لاتی ہے, اور ہم نے پاکستان میں بھی دیکھا ہے کہ جو ہم عرصے سے سن رہے تھے کہ پاکستان کچھ نہیں کر سکتا, غریب ملک ہے, ہم میں کیپیبلٹی نہیں ہے, ہم نے وینٹیلیٹرز بنانے شروع کر دیے, ہم نے N95 ماسکس بنانے شروع کر دیے. تو پاکستان میں کیپیبلٹی بھی ہے, ول کی شاید کمی رہی ہے جو وہ آپ پوری کر رہے ہیں. ایک چیز جو میں پوچھنا چاہوں گی کہ کیا اس اپرچونٹی سے ہم اتنا فائدہ اٹھا سکتے ہیں کہ پاکستان میں باقی چیزیں جو ہم بہت زیادہ امپورٹ کر رہے ہیں اور وہ ہم یہاں بنا سکتے ہیں؟ فار ایگزامپل ہم ڈائلسس مشینز بڑی مہنگی امپورٹ کرتے ہیں باہر سے, بہت سرمایہ ہمارا وہاں چلا جاتا ہے. ہم الٹرا ساؤنڈ مشینز باہر سے منگاتے ہیں. پاکستان کی 22 کروڑ آبادی ہے, ہر گھر میں 3-4 بچے ہیں, ڈائپرز تک ہم امپورٹ کرتے ہیں. کیا ایسی کوئی پالیسی پہ بھی کام ہو رہا ہے, یا کوئی کمیٹی بنا دی جائے, یا کوئی ٹاسک فورس اس کے حوالے سے جو یہ چیز مانیٹر کرے کہ کون سی چیز ہے جو پاکستان میں پروڈیوس ہو سکتی ہے تاکہ ہم یہاں پر بنائیں؟ دیکھیں ابھی میں نے جو آپ کو شروع میں کاشف کو کہا تھا کہ دیکھیں ایک کامیابی کا ایک بہت بڑی ایک کمپوننٹ ہوتا ہے انسان میں, آرگنائزیشن میں, قوم میں, اور وہ ہوتا ہے سیلف بلیف. اپنے اندر جب آپ بلیو کرنا شروع کر دیتے ہیں آپ کو اعتماد ہو جاتا ہے کہ میں یہ کر سکتا ہوں. بس یہی ہوتا ہے جو اب ہو رہا ہے سر. اور وہ قوم کر لیتی ہے. آپ دنیا کی تاریخ اٹھا کے دیکھیں کہ چھوٹی چھوٹی قوموں کے اندر جب یہ بلیف آ جاتا ہے وہ قوم اٹھ جاتی ہے اوپر. اپنی اسلام کی تاریخ دیکھ لیں آپ, اگر اس کو صحیح طرح سٹڈی کریں, وہ بڑی ایک یونیک تاریخ ہے کہ مدینہ کی ریاست نبی صلی اللہ علیہ وسلم 622 میں وہاں پہنچے ہجرت کر کے. 622 میں یہ ایک تاریخ کا حصہ ہے. اور یہ میں لوگوں کو اس لیے کہتا رہتا ہوں کہ کیوں مدینہ کی ریاست کی ہم بات کرتے ہیں, کیونکہ قرآن شریف میں ابھی کر لیں کہا ہوا ہے کہ ان کی زندگی سے سیکھو. تو انہوں نے وہ ماڈل بنایا. 622 میں وہ وہاں ہیں اور 313 لوگ لڑے 624 میں, اور 636 میں 11 سال کے بعد 313 لڑے. 11 سال کے بعد رومن ایمپائر, بیزنٹائن ایمپائر کو شکست ہوئی یارموک میں, اور 2 سال کے بعد دوسرا جو سپر پاور تھی یہ جو پرشین ایمپائر تھا اس کو شکست ہوئی قدسیہ میں. تو یہ تاریخ کا حصہ ہے. اور وہ کیا چینج آیا,
کوئی انہوں نے کوئی نئی ایجاد نہیں کی, ان کے اندر کوئی ٹیکنالوجی نہیں آئی, ایک سیلف بلیف آیا ایمان سے. پاکستان کے اندر جو مسئلہ ہے, ہم نے ایک بڑا غلط راستے پہ نکل گیا, جو ڈپینڈنسی سنڈرم جسے کہتے ہیں, کہ ہمیں ایک غلام ذہنیت کے لوگ جو اوپر آ گئے, ساری چیزیں امپورٹ کرو, اپنے اندر اعتماد نہیں تھا. اور وہ قوم جو ایک وقت اٹھ رہی تھی 60s کے اندر, وہ آہستہ آہستہ ہم آج یہاں پہنچ گئے ہیں کہ سارے سب کانٹیننٹ سے پیچھے رہ گئے ہیں, سارے برِ صغیر سے, ایک منٹ ٹھہر جاؤ, سارے برِ صغیر سے پیچھے رہ گئے. اس کا یہ جو اب امتحان ہے, یہ امتحان پھر سے میں کہتا ہوں, میں نہیں جانتا 3 مہینے 6 مہینے سال کب تک چلے گا, لیکن اس امتحان سے جب نکلیں گے, یہ میرا ایمان ہے کہ ہم ایک قوم بن جائیں گے. جی وزیر اعظم صاحب بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ ہیں مولانا طارق جمیل صاحب, جو کہ اس ٹرانسمیشن میں ابھی ہمیں نے جوائن کیا. جی السلام علیکم مولانا طارق جمیل صاحب. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی السلام علیکم مولوی صاحب. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولانا صاحب پوری قوم دیکھ رہی ہے یہ ٹرانسمیشن, اور پوری دنیا میں, اور سب انتظار کر رہے ہیں کہ سب اکٹھے ہو کے, میں نے بھی 1 گھنٹہ دیکھی ہے. جی جی, سب اکٹھے ہو کے, متحد ہو کے, یکجا ہو کے, ایک ساتھ مل کے اللہ کے حضور دعا کریں. خاص ہے کہ یہ بھی فرمائیں کہ احتیاط کیسے کرنی ہے, اس کے حوالے سے آپ کا کہا ہوا پوری قوم بہت دل سے سنے گی اور مانے گی بھی. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم, والصلاة والسلام علی رسولہ الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. جہاں تک احتیاطی تدابیر کا تعلق ہے, وہ تو بہت زیادہ ڈسکس ہو چکی ہیں, اور بہت زیادہ اس کو میڈیا نے بھی ماشاءاللہ اس کو ابھارا ہے, اس کو نکھارا ہے, اور اپنے اپنی جگہ پر ہر جگہ اس پر بحث ہو رہی ہے. یہ ہے, میں ایک چھوٹی سی حکایت سناتا ہوں. ہارون رشید کا والد تھا مہدی بن ابو جعفر منصور. اس کے زمانے میں قحط آ گیا اور لوگ بھوکے مرنے لگے, کتے بلیاں بھی کھانے لگے. تو مہدی رات کو لیٹا ہوا تھا, تو ایک خادم اسے دبا رہا تھا. تو اس نے اپنے خادم سے کہا کہ کوئی کہانی سناؤ, میں بہت دکھی ہوں رعایا کے لیے. اس نے کہا امیر المومنین, ایک لومڑی جا رہی تھی سفر پہ, تو بیٹے کو لے گئی شیر کے پاس کہ تو بادشاہ ہے, اس کو اپنے پاس رکھ لے امانت. اس نے کہا ٹھیک. اس نے اس کو اپنے کندھوں پہ بٹھا لیا اور لیے پھرتا تھا. ایک دن عقاب کی نظر پڑی تو اس نے جھپٹا مارا اور اٹھا کے لے گیا. لومڑی واپس آئی, اس نے آ کر کہا بادشاہ سلامت, میرا بچہ کا وہ تو عقاب لے گیا. کہ میں تو آپ کے حوالے کر کے گئی تھی. تو شیر نے کہا میری بہن, اگر وہ زمین کی جنگل کی آفت ہوتی تو میں لڑ کے دکھاتا, وہ آسمان کی آفت تھی, اس سے کون لڑ سکتا ہے. تو پھر اس نے کہا امیر المومنین, یہ قحط اگر زمین کی آفت ہوتی تو آپ لڑتے, تو اوپر سے آئی آفت ہے, اس سے بات کرو جو اوپر والا ہے, تو کام بن جائے گا. اس وقت کی ساری جو تھی ایگریکلچر زراعت, وہ ساری بارش پر تھی. تو اس نے اسی سے ہی لوٹا مصلی منگوا کے وضو کیا, مصلی پہ کھڑا ہوا, سجدے میں سر رکھا, اور اتنا رویا کہ سارا مصلی بھیگ گیا. اور یہ یاد رہے کہ وہ 3 بر اعظم پر حکومت کر رہا تھا اس وقت مہدی. تو ابھی وہ مصلی سے اٹھا بھی نہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے بادل بھیجے اور پوری عباسی سلطنت میں بارش ہو گئی. میں معذرت کے ساتھ اختلاف رائے تو ہر آدمی کو حق ہے. ہم جو ایک لفظ استعمال کر لیں لڑنا ہے, یہ آسمانی آفت ہے, اس سے لڑنا نہیں ہے. اس کا علاج کر کے اللہ کو عاجزی دکھانی ہے اور اپنا سر سجدے میں رکھ کے رونا ہے. اس سے ہم لڑ نہیں سکتے. اس لفظ کو اپنی زبان سے نکال دیں, چاہے دل میں اس کے بارے میں کوئی تکبر نہ ہو, لیکن یہ لفظ اللہ کو پسند نہیں ہے
کہ مجھ سے لڑنا چاہتے ہو؟ دیکھنا ایک چھوٹے سے وائرس سے اللہ نے ساری دنیا کو ہلا کے رکھ دیا۔ میں ایک حدیث سنا کے پھر دعا کرتا ہوں۔ پہلے ایک دعا ہے، ما اصابکم مصیبت فبما کسبت ایدیکم، تم پر جو آفت آتی ہے تمہارے اپنے گناہوں کی کمائی ہوتی ہے۔ ان ینصرکم اللہ فلا غالب لکم، میں تمہارا ساتھی بن جاؤں تو کون تمہیں نقصان پہنچا سکتا ہے۔ وَإِن يَخْذُلْكُمْ فَمَنْ ذَا الَّذِي يَنصُرُكُمْ مِنْ بَعْدِهِ، اگر میں تمہیں چھوڑ دوں تو پھر کون سی اٹمی طاقت تمہیں بچائے گی۔ إِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ، اگر میں تمہیں تکلیف میں ڈالوں میرے سوا اسے کوئی نہیں ڈالے گا۔ اور إِن يَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ، اگر میں ارادہ کر لوں کہ میں نے کسی کو نہیں ہونے دینا بیمار یا مصیبت میں، تو اس کے لیے کیا مشکل ہے؟ ایک امر ہی تو ہوتا ہے۔ 40 دن ابراہیم علیہ السلام آگ میں بیٹھے رہے، 40 دن یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں رہے، وہ تو فعال لما یرید ہے۔ تو ہم یہ جو ظاہری اسباب اختیار کر رہے ہیں ان کو بھی پوری طرح اختیار کرنا ہے، ساری احتیاط کرنی ہے۔ اگر تو اس کے لیے کیا مشکل ہے؟ ایک امر ہی تو ہوتا ہے۔ 40 دن ابراہیم علیہ السلام آگ میں بیٹھے رہے، 40 دن یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں رہے، وہ تو فعال لما یرید ہے۔ تو ہم یہ جو ظاہری اسباب اختیار کر رہے ہیں ان کو بھی پوری طرح اختیار کرنا ہے، ساری احتیاط کرنی ہے۔ اگر مسجدوں میں جانے سے یہ بیماری پھیلتی ہے تو پھر اس سے بھی اپنے آپ کو روکنا ہے کہ جان کی حفاظت بھی ہمارے دین کا حصہ ہے۔ ایک دفعہ بارش ہو گئی، حضرت بلال نے اذان دی تو آپ نے کہا صلو فی رحالکم، ہم اگر بلال اعلان کرو اپنے اپنے گھروں میں نماز پڑھیں، مسجد میں مت آئیں۔ حالانکہ مسجد میں آنے سے کپڑے گیلے ہونے تھے یا کیچڑ، جان کا خوف تو نہیں تھا، لیکن میرے نبی نے اپنی امت پر محبت اور شفقت کا ایسا سایہ رکھا ہے کہ آپ نے ان کو کیچڑ سے بچایا، بارش سے بچایا۔ یہاں تو زندگی موت کے مسائل ہیں، بہرحال بڑے علماء اس میں جو کہیں گے اور حکومت جو ان کے ساتھ میٹنگ کرے گی، جو حتمی فیصلہ ہوگا، تو سب سے پہلے ہم اپنے الفاظ میں تواضع لے کر آئیں کہ ہم نے اللہ کے سامنے جھکنا ہے، عاجزی کرنی ہے اور اللہ کو منانا ہے کہ یا اللہ تو اس کو ہٹا، یہ نہیں ہٹ سکتی، اسے کوئی نہیں ہٹا سکتا۔ اللہ کوئی اللہ کا بندہ رو دھو کے اسے منا لے تو پھر شاید فیصلہ ہو جائے اور اللہ تعالیٰ اپنا فضل فرما دے۔ ایک حدیث پہ اگر عمل ہو جائے تو مجھے اللہ کی قسم کھا کر میں کہتا ہوں یہ کورونا کا پتہ ہی نہیں چلے گا کہاں گیا۔ صرف ایک حدیث، میرے نبی نے فرمایا 4 باتیں مجھ سے لے لو پھر دنیا بھی تمہاری ہے، آخرت بھی تمہاری ہے۔ 4 اذا کانت فیک، 4 باتیں لے لو مجھ سے، پھر دنیا بھی تمہاری ہے، آخرت بھی تمہاری ہے، تمہیں کوئی ٹیڑھی آنکھ سے نہ دیکھ سکے گا، تمہیں کوئی نقصان نہ پہنچا سکے گا کہ تمہارے رب کا سایہ تم پہ چھا جائے گا۔ تو 4 باتیں کون سی ہیں؟ صدق و حدیث، ہمیشہ سچ بولنا، جھوٹ نہ بولنا۔ اب مجھے بتائیں، سارے یہ اینکرز بیٹھے ہیں، سارے ہمارے وزیر اعظم بیٹھے ہوئے ہیں، ہم کتنا جھوٹ بول رہے ہیں، ہم کس قدر جھوٹی قوم ہیں۔ تو ہم اس جھوٹ کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں کوئی مقام نہیں لے سکتے۔ تو میرے نبی نے پہلی بات فرمائی صدق و حدیث، سچ بولنا۔ دوسری بات فرمایا حفظ و امانت، کبھی کسی کو دھوکہ نہ دینا۔ یہ میرے نبی نے فرمایا میرا امتی ہر گناہ کر سکتا ہے، 2 کبھی نہیں کرے گا، ایک جھوٹ کبھی نہیں بولے گا، ایک دھوکہ کبھی نہیں دے گا۔ تو وزیر اعظم صاحب آپ اکیلے ہیں، دیانتدار ہیں، اللہ سے رونے دھونے والے ہیں، مانگنے والے ہیں، لیکن 22 کروڑ لوگوں میں سچے کتنے ہیں؟ 22 کروڑ لوگوں میں دیانتدار کتنے ہیں؟ ایک بہت بڑے چینل، میں ہاتھ جوڑ کے اینکر بیٹھے ہیں، معافی مانگ کے بات کر رہا ہوں، ایک بہت بڑے چینل کے مالک نے مجھ سے کہا کوئی نصیحت کرے، میں نے کہا چینل سے جھوٹ ختم کر دو۔ کہا پھر چینل ختم ہو سکتا ہے، جھوٹ نہیں ختم ہو سکتا۔ تو جہاں
جس کو یہ صرف پاکستان کی بات نہیں، پوری دنیا کا میڈیا جھوٹا ہے اور سب سے زیادہ جھوٹ بولا جاتا ہے، اور میرے رب کو، میرے نبی کو جھوٹ سے نفرت ہے۔ میرے نبی نے فرمایا پیاز کھا کے مسجد میں مت آؤ کہ فرشتوں کو تکلیف ہوتی ہے، بو ہوتی ہے، لیکن میرے نبی نے فرمایا جب کوئی مرد عورت جھوٹ بولتا ہے تو فرشتے اس کے منہ کی بدبو سے 3 میل دور بھاگ جاتے ہیں۔ تو جھوٹ اور خیانت کے ساتھ ہم کسی آفت کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ آپ نے فرمایا صدق و حدیث حفظ و امانت، سچ بولنا چاہے جان چلی جائے، اور دھوکہ نہ دینا، مسلمان کسی کو دھوکہ نہیں دیتا ہے۔ تیسرا فرمایا حسن و خلیقت، اپنے اخلاق اچھے کرنا، اور اخلاق کا سب سے اونچا مقام حیا ہے۔ اب میں کیسے بات کروں؟ میرے دیش میں حیا کو کس نے تار کیا؟ میرے دیش کی بیٹیوں کو کون نچا رہا ہے؟ ان کے کپڑے لباس مختصر کون کروا رہا ہے؟ یہ کس کے گردن میں یہ گناہ ڈالوں؟ میں مجرم ہوں، میں نے اپنی قوم کو نہیں سمجھایا، میں اللہ سے معافی مانگتا ہوں۔ لیکن جب مسلمان کی بیٹی بے حیائی کی طرف چل پڑے اور نوجوان بے حیائی کی طرف چل پڑے تو اللہ کی رحمت، سب سے زیادہ عذاب قوم لوط پر آیا کہ وہ بے حیائی میں ساری باؤنڈریز کراس کر گئے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے ان پر 5 عذاب بھیجے۔ 5 کسی قوم پہ 5 عذاب نہیں آئے، ایک ہی عذاب آتا تھا، ان پر 5 عذاب آئے۔ تو تیسری بات میرے نبی نے فرمائی ہے کہ حیا والے بنو، حیا والے بنو۔ لیکن میری نسل ہے، مجھ سے خان صاحب نے بات کی تھی پہلی دفعہ کہ میں چاہتا ہوں کہ میری یوتھ اللہ کے نبی کے ساتھ جڑے، چونکہ جو ہمارے کالج ہیں، ہماری یونیورسٹیز ہیں، ہمارے خاص طور پر جو یہ پرائیویٹ سکولز ہیں، یہ امت کو، نوجوانوں کو اللہ رسول سے کاٹ رہے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ یہ پہلا شخص ہے جس کے لیے میرے دل سے دعا نکلی جب اس نے کہا کہ میں نے آپ کو اس لیے بلایا ہے کہ میری قوم اپنے نبی کے ساتھ کیسے جڑ جائے۔ میں کیا بتاؤں، جب تک اس بے حیائی کو نہیں ہم روکتے، اور کوئی روک نہیں سکتا ہے، اندر سے نیت نہ ہو۔ سرنڈو ماڈل سکول میں میں نے میٹرک کیا ہے، ہمارے ایک وارڈن، میں ہاسٹل میں رہتا تھا، وہ آ گیا، نمازی تھے، انہوں نے نماز کی سختی کر دی، ہم بے وضو جا کے کھڑے ہو کر نماز پڑھ لیتے تھے، بے وضو، کیونکہ ڈنڈا انسان کو انسان نہیں بناتا ہے جب تک انسان اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی۔ تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن، اپنا تو بن۔ یہ تو اپنے اندر دل دریا سمندروں ڈوگے کون دلاندیاں جانے ہو، وچے بیڑے وچے جھیڑے وچے ونج مہانے ہو۔ میری قوم جھوٹ چھوڑ دے، میری قوم بددیانتی چھوڑ دے، میری قوم بے حیائی چھوڑ دے۔ وعفت فی طعمت، آخری بات میرے نبی نے کہا، اور رزق حلال کھاؤ، رزق حلال کھاؤ، رزق حلال جو صبح سے شام تک، من امسا کالن بعمل یدہ امسا مغفور لہ، جو صبح سے شام تک رزق حلال میں تھک جاتا ہے اس کے اس دن کے سارے گناہ معاف ہو جاتے۔ دل دریا سمندروں ڈوگے کون دلاندیاں جانے ہو، وچے بیڑے وچے جھیڑے وچے ونج مہانے ہو۔ میری قوم جھوٹ چھوڑ دے، میری قوم بددیانتی چھوڑ دے، میری قوم بے حیائی چھوڑ دے۔ وعفت فی طعمت، آخری بات میرے نبی نے کہا، اور رزق حلال کھاؤ، رزق حلال کھاؤ، رزق حلال جو صبح سے شام تک، من امسا کالن بعمل یدہ امسا مغفور لہ، جو صبح سے شام تک رزق حلال میں تھک جاتا ہے اس کے اس دن کے سارے گناہ معاف ہو جاتے۔ تو میں وزیر اعظم صاحب سے اپیل کروں گا کہ پوری قوم سے جیسے ڈونیشن مانگا ہے ایسی پوری قوم سے چلے۔ میں آپ کی طرف سے اپیل کرتا ہوں کہ کل یا آج رات رمضان کی آئے گی، ساری قوم 2 نفل پڑھے اپنے اپنے گھروں میں، اور ایک تسبیح لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، جس کو یاد ہے پڑھ لے، جس کو نہیں یاد ہو استغفر اللہ کی ایک تسبیح پڑھ لے، اور پھر سب اللہ کے سامنے ہاتھ جوڑ کے معافی مانگ۔ اور اللہ تعالیٰ کہتا ہے
मा मिन यौमिन इल्ला वल बहर यस्ताज़ुनु फी अन युग़रिक़ इब्न आदम। रोज़ाना, ये मुस्नद अहमद की रिवायत, रोज़ाना समंदर कहता है या अल्लाह इजाज़त दे मैं चढ़ जाऊँ और इनको बहा दूँ। वल अर्द तस्ताज़ुनु फी अन तब्तलिअहु, ज़मीन कहती है अल्लाह मुझे इजाज़त दे मैं इन बेहयाओं को निगल जाऊँ, इन झूठों को, इन बदमाशों को, इस माफिया को मैं निगल जाऊँ। तो वल मलाइकतु तस्ताज़िनु फी अन तुअज्जिलहु व तुहलिकहु, फरिश्ते अल्लाह से कहते हैं या अल्लाह तो हमें इजाज़त दे हम इनका सफाया करें। मेरा अल्लाह कहता है दऊ अब्दी फ़अना अअलमु बिअब्दी मिनकुम, जाओ जाओ अपना काम करो, ये मेरा बंदा है और मैं जानूँ मेरा बंदा जाने। इन कान अब्दकुम फशानुकुम बिही, तुम्हारा बंदा है तो मार दो। इन कान अब्दी फमिन्नी वलिया मिन्नी वलिया अब्द, अगर मेरा है तो मैं इंतज़ार करूँगा, मैं इंतज़ार करूँगा। पिछली कौमों में एक तवाइफ ने कुत्ते को पानी पिलाया तो अल्लाह ने उसकी बख्शिश कर दी, माफ़, हम तो माइल बकरम हैं, कोई साइल ही नहीं, कोई मांगने वाला तो हो। इन चार चीज़ों ने हमारी हर चीज़ बखेर दी, तोड़ दी। किसी भी कौम के लिए झूठ, बदयानती, बेहयाई और रिज़्क़ हराम ये उनको तबाह बर्बाद कर देता है। और कोई कौम सच्चाई, दयानतदारी, पाकदामनी और रिज़्क़ हलाल पर होगी तो अल्लाह का साया उन पर छा जाएगा और दुनिया की कोई ताकत उनकी तरफ आंख उठाकर नहीं देख सकती। हम तो उजड़े चमन के माली हैं। इमरान खान को उजड़ा चमन मिला है, कहाँ तक आबाद कर सकेगा, अल्लाह इसकी मदद करे। चमन के तख्त पर जिस दम शहे गुल का तजम्मुल था, हज़ारों बुलबुलें थी बाग में, एक शोर था, गुल था, खुली जब आँख नरगिस सी, न था जुज़ ख़ार कुछ बाकी, बताता बाग मारो रो, यहाँ गुंजा यहाँ गुल था, यहाँ गुंजा यहाँ गुल था। अभी इमरान साहब ने यरमूक की और कादसिया की बात की, कितने थे? 30,000 थे खालिद इब्न वलीद के कमांड में, और सामने बहान जो था वो 3 लाख का लश्कर लेकर आया हुआ था। और कादसिया के मैदान में भी 30,000 साहबा थे, और उधर से जो रुस्तम था वो 3 लाख का लश्कर लेकर आया हुआ था, उनके साथ अल्लाह था। हम अल्लाह को साथ लें, सारे असबाब इख्तियार करें। मालदारों से कहता हूँ, मैंने अपना क्लिप अलग रिकॉर्ड कराया कि इस साल सारी ज़कात इन गरीबों में तकसीम करें। आप तक तो हर आदमी नहीं पहुँच सकेगा, अपने अपने इलाके में जो मालदार लोग हैं वो अपनी ज़कात गरीबों में इनमें तकसीम करें, उनके घर जा कर दें। किसी एक की दुआ लग गई ना तो 7 नस्लें हमारी आबाद हो जाएंगी। तो बस मैं माफ़ी चाहता हूँ, आपने मुझे काफ़ी देर बिठाया तो मैंने भी थोड़ा सा आपका टाइम ले लिया। तो आप दुरूद शरीफ पढ़ें और हम अल्लाह की बारगाह में दुआ करते हैं। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्दा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्दा। अल्लाहुम्मा लकल हम्दु कमा अंता अहलुहु वफ़अल बिना मा अंता अहलुहु इन्नका अहलु तक़वा व अहलुल मग़फ़िरा। ए मेरे रब, हमें तस्लीम, तो हमसे नाराज़ हो गया, तूने समझाया हम कोई ना समझ, तो हमें बुलाता रहा, हमने पीछे मुड़ कर नहीं देखा, तूने हमें हराम से रोका, हमने हर हराम को अपना कारोबार बनाया, तूने बेहयाई से रोका, हमारी नस्ल ने कपड़े उतार दिए, तूने रिज़्क़ हलाल का कहा, हमारे ताजिर सूद में डूब गए, धोखे में डूब गए, ताकतवर जालिम बन गया। मजलूम की फरियादें सिर्फ तेरे तक तो आती थी, हमारी तो अदालतें जालिम है या अल्लाह, हमारी तो अदालतें जालिम, हमारा कानून जालिम है, हम सारे जालिम है, गरीब भी, अमीर भी, मर्द भी, औरत। या अल्लाह, इस आफत को हम वेंटिलेटर से नहीं टाल सकते, वैक्सीनेशन से नहीं टाल सकते, ये तूने भेजी है, सुई से टालेगा। या अल्लाह, तू अला कुल्ली शैइन क़दीर है, तू फ़अलुल लिमा युरीद। मेरे मालिक, हम तो अपनी ताकत से कुर्सी से उठना चाहे तो उठ नहीं सकते, लेटना चाहे तो लेट नहीं सकते। या अल्लाह, ज़िंदगी मौत तेरे हाथ में, इज़्ज़त ज़िल्लत तेरे हाथ में। तू हवाओं का मालिक, तू पानियों का मालिक, तू समंदरों का मालिक। और मालिक, बस साड़ी मन्नती है, मान जाए अल्लाह। और मालिक, बस साड़ी मन्नती है, मान जाए अल्लाह।
हमारे पास कुछ नहीं, ये खाली झोली है, ये गुनाहों से भरा हुआ है, ये सारा दामन गुनाहों से भरा हुआ है, नफरतों से, फिरका वारियत से, सूद से, झूठ से, कत्ल व गारत से, बेहयाई से, बेपर्दगी से, हर बलाक हमारे दम। लेकिन मेरे मौला, मेरे मालिक, रब तो तू ही है ना या अल्लाह, हम तो तुझे ही मानते हैं मेरे मौला, ला इलाहा इल्लल्लाह का हम इकरार करते हैं, ये तुझे सबसे ज़्यादा पसंद, मोहम्मद रसूलुल्लाह का इकरार करते हैं जो तुम्हें सबसे ज़्यादा पसंद। आगे हमारे पास बहुत सी नाफरमानी है मेरे मौला, हम पैसे के गुलाम बन गए, शोहरत के गुलाम बन गए, मौत को भूल गए, कब्र को भूल गए, तेरे सामने खड़े होने को भूल गए। इस बड़ी आफत में हम कसूरवार हैं, हम इससे नहीं लड़ सकते या अल्लाह, हम तो मामूली से बुखार से नहीं लड़ सकते, ये तो बहुत बड़ी आफत है मेरे अल्लाह, तू दूर कर दे या अल्लाह, तेरी मिन्नत दूर कर दे या अल्लाह, तेरी मिन्नत दूर कर दे मेरे मौला, मेरे मौला दूर कर दे मेरे मालिक। अपने हबीब के आंसुओं के तोहफे या अल्लाह, वो उहुद में तो टूटे दांतों के तोहफे मेरे मौला, अपने महबूब के सदके हमारी मुसीबत हटा दे या अल्लाह। हमारे पास कुछ नहीं है, न दवा है, न अस्पताल है, न डॉक्टर है, कुछ भी नहीं है, सिर्फ तू है। आजा यार, आजा, तू ला मकान वाला ज़मान है, तू आने जाने से पाक है, ये हमारी अहमकाना फरियाद है। आजा मेरे मौला, हर तमन्ना दिल से रुखसत हो गई, अब तो आजा, अब तो खलवत हो गई, सारी दुनिया ही से वहशत हो गई, अब तो आजा, अब तो खलवत हो गई या अल्लाह, तेरे आने से काम बनेगा, इसे हटा दे सब। और या अल्लाह, जिन चीज़ों से तू नाराज़ होता है, हम उससे तौबा करते हैं, हम उससे तौबा करते हैं, हम उससे तौबा करते हैं, हम उससे तौबा। मैं 22 करोड़ अवाम की तरफ से तेरी बारगाह में तौबा करता, उन्होंने मुझे अपना नुमाइंदा बनाया, मैं तेरा हकीर गुनहगार बनता या अल्लाह। मेरे साथ बेशुमार लोग रो रहे होंगे, मैं तो टीवी पे नज़र आ रहा हूँ, शायद रियाकारी हो, लेकिन जो बच्चियाँ बच्चे बूढ़े जवान घरों में बैठे रो रहे हैं यार, उनके आंसू तो पाकीज़ हैं और आंसू तुझे बड़े पसंद मेरे मौला। फ़कीरों की तो फैल, गरीबों की तो, बूढ़ों की तो फैल, अपने उन नेक बंदों की तो फैल जो रातों को तुझे याद करते हैं, जिनके दामन गुनाहों से साफ है। ऐसे बंदों से हमारा देश भरा हुआ है, खाली नहीं है यार, लेकिन अक्सर तो हम नाफरमान हैं या अल्लाह, तू हमें माफ़ करके इस आफत को टाल दे, इसका इलाज हमें दे दे या अपने गैब से इसको हटा दे। तू हर चीज़ पर कादिर है, तू हुकूमत की मदद फरमा या अल्लाह, तू जितने भी इसके लिए कोशिश कर रहे हैं उन सब की मदद फरमा और या अल्लाह, उन डॉक्टरों को जज़ाए खैर अता फरमा जो ज़िंदगी मौत की जंग लड़ रहे हैं या अल्लाह, तो उन डॉक्टरों को जज़ाए खैर अता फरमा या अल्लाह। जो इसमें मर रहे हैं वो सब शहीद हैं, उनके दर्जे बुलंद फरमा, जो मरीज़ हो गए उनको सेहत कामिला अता फरमा या अल्लाह। हम लॉकडाउन करें तो एक एक कमरे में 10 आदमी बैठे हैं, लॉकडाउन का क्या फ़ायदा या अल्लाह, ये तो तू ही दूर करेगा इस आफत को, ये लॉकडाउन से नहीं जाएगी, ये सिर्फ फजल से जाएगी अल्लाह। मेरे मौला, जैसे छोटा बच्चा रोते रोते माँ से कहता, अम्मा हुण मैं थक पे रो रो के, हुण तो मेरी गल मान जा मेरे मालिक, मेरे अल्लाह, रो से जाएगी अल्लाह। मेरे मौला, जैसे छोटा बच्चा रोते रोते माँ से कहता, अम्मा हुण मैं थक पे रो रो के, हुण तो मेरी गल मान जा मेरे मालिक, मेरे अल्लाह, रो रो के तेरे सामने थक गए, मान जा या अल्लाह। हमारे पास तो कुछ नहीं, अपने हबीब के तुफैल, उनके सहाबा के तुफैल, उनकी औलाद जिनके करबला में सर कटे और नेज़ों पे चढ़ गए, सबसे छोटे मासूम अब्दुल्ला के तुफैल या अल्लाह, पूरी दुनिया से इस आफत को हटा दे। तेरा नबी रहमतुल लिल आलमीन था, रहमतुल लिल मुस्लिमीन नहीं था। मैं या अल्लाह उन्हीं की तुफैल दुआ करता हूँ कि गैर मुस्लिमों को भी इससे नजात अता फरमा, वो भी तेरे बंदे हैं, तूने उन्हें बनाया है, उन्होंने तुझे नहीं पहचाना था, उनका कसूर है, पर तेरे बंदे हैं, तुझे उनसे भी प्यार है या अल्लाह। पूरी दुनिया के 6-7 बर्रे आज़म में जहाँ जहाँ ये वबा
اپنے پنجے گاڑ چکی ہے. یا اللہ تو ان کو سب کو اور خاص طور پر امت مسلمہ اور خاص طور پر حرمین شریفین، یا اللہ اس دفعہ حج بھی نہیں ہوگا حرم میں، یا اللہ جگہ نہیں ملتی تھی روزانہ، آج صرف وہ کام کرنے والے تراویح پڑھے گا، وہ بھی آدھی پڑھے گی. یا اللہ میرے والی، میرے اللہ جیسے بچہ ماں سے ضد کرتا ہے اماں کر دے، اماں دے دے، آخر وہ کہتی ہے اچھا میرا سر نہ کھا لے جا. اللہ ہم تیری بارگاہ میں یا اللہ درخواست کرتے ہیں، منت کرتے ہیں، ہماری منت عمل کوئی نہیں ہے، خالی ہے تیری قسم، خالی ہے تیرے سامنے ہماری تیری بارگاہ میں التجا ہے. جتنے بھی لوگ جس ٹائپ کے جس مسلک کے اس آفت کے لیے محنت کر رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں، دعائیں مانگ رہے ہیں، مال خرچ کر رہے ہیں، تدبیریں بنا رہے ہیں، ان سب کو اپنے خزانوں سے جزائے خیر عطا فرما، اور جو مر گئے ہیں انہیں شہادت کا درجہ عطا فرما، اور ہم باقی ہیں ہم سب کی حفاظت فرما، اس دیس کی حفاظت فرما، اس کو سچائی سے منور فرما، اس کو یا اللہ دیانتداری سے خوبصورت بنا، اسے حیا اور پاک دامنی کے ساتھ گلشن بنا، اسے رزق حلال کے ساتھ جنت کا راستہ بنا، اور جو ہمارے چلے گئے ان کے درجے بلند فرما. یا اللہ امت کے ہر طبقے کو میرے مولا، ہر طبقے کو میرے آقا اپنی نظر محبت عطا فرما، اور نظر غضب کو ہم سے واپس لے لے. اور جتنے مریض بن چکے ہیں ان کو شفا عطا فرما، ان کو صحت عطا فرما. وصلی اللہ. اور جن لوگوں نے ابھی پیسے دیے ہیں ان سب کو اپنے خزانوں سے جزائے خیر عطا فرما. اور جتنے شرکائے مجلس تھے، وزیر اعظم سمیت جتنے بھی شرکائے مجلس نے اس میں احساس پروگرام میں حصہ لیا، ان سب کو، ان کی اولادوں کو دنیا اور آخرت کی ہر خیر نصیب فرما، ہر شر سے بچا. وصلی اللہ تعالی النبی الکریم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. بہت بہت شکریہ مولانا طارق جمیل صاحب. تمام ناظرین کا بھی بہت بہت شکریہ. بہت سے لوگ ابھی بھی ٹیلی فون کر رہے ہیں، اکاؤنٹ نمبر آپ کے پاس اسکرین پر ہے. آپ یقینی طور پہ بہت سے لوگوں کی ٹیلی فون کال نہیں مل سکی، لیکن آپ ڈونیٹ کرتے رہیں، بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے رہیں. آج کی اس ٹرانسمیشن میں جو اوورال ٹوٹل جو پہنچا ہے وہ پہنچا ہے 2 ارب 76 کروڑ اور 59 لاکھ، اور اس ٹرانسمیشن کے دوران جو اکٹھے ہوئے ہیں وہ 5 کروڑ 75 لاکھ، اور ایس ایم ایس اور باقی جو ٹولز ہیں ان کے علاوہ جو ہے وہ اس کے علاوہ ہے. تو آپ سب کا بہت بہت شکریہ. ٹیلی ویژن پارٹنرز کا اس میں بہت بہت شکریہ. 55 کروڑ اکٹھے ہوئے ہیں اس ٹرانسمیشن میں آج. کتنے؟ 55 کروڑ. 55 کروڑ اس ٹرانسمیشن پہ اکٹھے ہوئے ہیں. کریکشن. اور جو میڈیا پارٹنرز تھے ہمارے ساتھ جنہوں نے اس نشریات کو پوری دنیا تک پہنچایا، ان سب کا بہت بہت شکریہ. ARY ڈیجیٹل، جیو، ایکسپریس، دنیا، سما، ہم ٹی وی اور پی ٹی وی، آپ سب کا بہت بہت شکریہ. ایک بار پھر نشست ہوگی. باقی جو ہمارے میڈیا پارٹنرز ہیں، چینلز ہیں، ان کے ساتھ بھی ڈونیٹ کرتے رہیں، اور اس ٹرانسمیشن کا حصہ بننے پہ آپ سبھی کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ. وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب. سب کا شکریہ.